साल में अगर आप एस्टेब्लिशमेंट की सबसे बड़ी गलती निकालें तो वो मिस कैलकुलेशन है। यानी जहां पे भी इन्होंने कैलकुलेशन की वो गलत हो गई। एस्टेब्लिशमेंट की पहली कैलकुलेशन थी इमरान खान को निकालेंगे और मसला ही कोई नहीं होगा, लोग हमारे साथ खड़े हो जाएंगे। लेकिन रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद, बल्कि उससे पहले ही जब वो मुकम्मल नहीं हुआ था, तो लोग इमरान खान के साथ खड़े हो गए, तो मिस कैलकुलेट हो गया। बाद में इन्होंने कहा थोड़े दिनों में लोग भूल जाएंगे, तो लोग भूले नहीं, बल्कि लोगों ने एहतजाज शुरू कर दिया। फिर इनकी एक कैलकुलेशन थी कि इमरान खान साहब जो है थोड़े अरसे के बाद चुप करके बैठ जाएंगे और अगले इलेक्शन का इंतजार करेंगे। इमरान खान ने वो भी नहीं किया, वो भी मिस कैलकुलेट हो गया। फिर इनका अंदाजा था कि इमरान खान जेल बर्दाश्त नहीं कर सकता, हम जैसे ही इमरान खान को जेल में डालेंगे वो 10 दिन के अंदर टूट जाएगा, हम उससे माफी मंगवाएंगे और पूरा पाकिस्तान कंट्रोल में आ जाएगा। फिर मिस कैलकुलेट हो गया इमरान खान। वो वक्त और ये वक्त, आज लगभग 3 साल हो गए हैं, इमरान खान इनसे नहीं टूट रहा। हर तरह का जबर इन्होंने आजमा कर देख लिया। वो कैदे तन्हाई में पड़ा हुआ, उसकी आंख ज़ाया हो गई, लेकिन वो आदमी हार नहीं मान रहा। बड़े बड़े बाहर बैठे हुए हार गए, जिन्होंने मार नहीं खाई वो भी हार गए, लेकिन वो मार खाने के बावजूद हार नहीं मान रहा। फिर इन्हें लगा कि ये इलेक्शन चोरी कर लेंगे तो निजाम ठीक हो जाएगा। यानी पहले इनको लगा कि इंतखाबी निशान छीनेंगे, प्री पोल रिगिंग करेंगे, लोग मायूस हो जाएंगे, लोग पीटीआई को वोट नहीं डालेंगे। मगर इसके बरक्स लोगों ने निकलकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इतना वोट डाला कि रिकॉर्ड तोड़ दिए, और बाद में इन्हें जाली फॉर्म 47 जारी करने पड़ गए। तो एक और कैलकुलेशन पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की गलत हो गई। फिर उन्हें लगा कि हम अपनी जाली हुकूमत बना लेंगे तो लोग मान जाएंगे, तो लोग आज तक नहीं माने। फिर इनकी कैलकुलेशन थी हम मईशत को ठीक कर लेंगे, वो भी ठीक नहीं हुई। फिर इनकी कैलकुलेशन थी कि आहिस्ता आहिस्ता लोग सब कुछ भूल जाएंगे, इमरान खान लोगों के दिमागों से मिट जाएगा, फिर वो कैलकुलेशन भी गलत हो गई। अब कश्मीर में भी इसी किस्म की गलत कैलकुलेशन कर रहे हैं। पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की लगातार गलत कैलकुलेशन की वजह से मार खा रहा है। देखिए, जब आप बंदूक आपके हाथ में होती है ना, तो आप कैलकुलेट ठीक तरीके से नहीं कर सकते, क्योंकि आपके हाथ में एक हथियार है ना, तो एक फैक्टर वो भी होता है आपके दिमाग में कि ये ऐसे नहीं होगा तो मैं हथियार से कर लूंगा, तो आप सही अंदाजा नहीं लगा सकते। तो वो कैलकुलेशन लगातार गलत हो रही है। दर्जनों मरतबा पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की कैलकुलेशन गलत होने का नतीजा आज ये है कि पाकिस्तान का कोई खित्ता भी, कोई एक इलाका भी पाकिस्तान का ठीक तरीके से काम नहीं कर रहा। पंजाब के अंदर वजीर आला ही गायब है, बीमारी का मामला भी है, और अल्लाह ताला सबको सेहत अता फरमाए। और वहां पे वो समझ ही नहीं आ रही है, एक अजीब कंफ्यूजन है। खैबर पख्तूनख्वा में एक हुकूमत है, वो अपने सर्वाइवल की लड़ाई लड़ रहे हैं, यानी वहां पे किसी की तवज्जो ही नहीं है कि असल मसाइल क्या है। हुकूमत अपने आप को बचा रही है, एस्टेब्लिशमेंट अपने आप को बचा रही है, और सारे एक दूसरे की टांगे खींच रहे हैं। और हर कैलकुलेशन गलत होने का पाकिस्तान को नुकसान यह हुआ कि दहशतगर्दी बढ़ गई, मईशत तबाह हो गई, पाकिस्तान की सरमायाकारी पाकिस्तान में आना बंद हो गई, हर तरफ पाकिस्तान में मायूसी फैल गई। पाकिस्तानी जितने ज़हीन लोग हैं, बेहतर लोग हैं, वो पाकिस्तान छोड़ कर बाहर जा रहे हैं। लोग अपना सरमाया पाकिस्तान से निकालकर दूसरे मुमालिक में मुंतकिल कर रहे हैं। और पाकिस्तान ने इन्हीं गलत कैलकुलेशन का खुमियाजा ऐसे भुगता कि पाकिस्तान ने रिकॉर्ड कर्जे हासिल कर लिए। यानी जब से पाकिस्तान बना तब से लेके अब तक इतने कर्जे नहीं लिए जितने कर्जे इन्होंने ले लिए, बल्कि उससे भी ज्यादा कर्जे इन्होंने 4 साल में ले लिए। और पाकिस्तान में ना कोई डैम बना, ना कोई हमने इलाका फतह किया, ना कोई हमने बहुत बड़े झंडे गाड़े दुनिया में। मिस कैलकुलेशन, और ऐसी ही मिस कैलकुलेशन इस वक्त पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट ने आजाद कश्मीर में कर दी। ऑफिसर्स की दफातर में बैठी हुई रिपोर्ट्स, उनकी बुनियाद के ऊपर उन्होंने फैसला किया कि ये ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी को हम ताकत से कुचल देंगे, इसको कलअदम कर देंगे, इसके लोगों को गिरफ्तार कर देंगे, चंद लोगों को मारा जाएगा, लोग डर जाएंगे। लेकिन इस वक्त तक जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, मिस कैलकुलेशन का जो नतीजा है वो रावला कोर्ट की सराउंडिंग में आपको दिखाई दे रहा है। यह सिर्फ एक एहतजाज के मनाजिर है जो लाइव कवरेज के साथ आ रहा है, और यह एक काफिला है, इसके अंदर हजारों लोग मौजूद हैं। जब रात के वक्त उन्होंने कहा जी अपने मोबाइल फोन की लाइटें ऑन करें, तो हर तरफ से ऐसा लग रहा था कि एक सैलाब है अवाम का, हजारों लोग हैं। और दूसरी तरफ इस तरह के 3 काफिले और मौजूद हैं रावला कोर्ट के इर्द गिर्द। तो रावला कोर्ट को तो घेरा हुआ है ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के लोगों ने, और कश्मीर की अवाम उनका साथ दे रही है। एक चीज और सबको याद रखनी पड़ेगी कि ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी अभी तक कोई सियासी जमात नहीं है जो इलेक्शन लड़ने के लिए चली जाए। इस कमेटी में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पीएमएलएन, पीटीआई, मजहबी सियासी जमातें, सारे लोग इस कमेटी को सपोर्ट करते हैं, और वो बतौर कश्मीरी इसके अंदर हिस्सा लेते हैं। जब ये सियासत में आएगी तब आएगी, और पता नहीं आएगी या नहीं आएगी, लेकिन फिलहाल इनका तोती बोलता है वहां पे। और कश्मीरी सारे एक नुक्ते पे इकट्ठे हो गए हैं कि हमने
پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو مزید ہمارے ریاستی معاملات کے اندر بیجا مداخلت کی اجازت نہیں دینی. لیکن کچھ معاملات ہوتے ہیں, سیکورٹی کے معاملات ہوتے ہیں, دفاع کے معاملات ہوتے ہیں, عام ترین معاملات ہوتے ہیں, ان میں آپ ان پٹ لے سکتے ہیں, بالکل لینی بھی چاہیے. ایک انسٹیٹیوشنل ایک میموری ہوتی ہے, آپ ان کو بلاتے ہیں, ان سے آپ پوچھتے ہیں کہ جناب اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے, تو وہ جو ان کے پاس پرانا ریکارڈ ہے اس کے مطابق وہ اپنی رائے آپ کو دے سکتے ہیں. بالکل ان کا اتنا ان پٹ ہونا بہت ضروری بھی ہے, اور انہیں تنخواہ بھی اس بات کی ملتی ہے کہ بوقت ضرورت ان سے پوچھا بھی جا سکے, ان سے کام بھی لیا جا سکے. لیکن جب وسائل کے معاملات کے اندر, ٹرانسپورٹ کے معاملات کے اندر, مذہب کے معاملات کے اندر اور بجٹ کے معاملات کے اندر ہر چیز کے اندر اسٹیبلشمنٹ گھس جاتی ہے نا, تو پھر لوگوں کے مسائل حل نہیں ہوتے, لوگوں کو لگتا ہے کہ قبضہ ہو گیا. اب یہ معاملہ چل رہا ہے وہاں پہ. دیکھیں یہ جو 12 مہاجرین کی نشستیں ہیں نا, اس کے اوپر بہت ڈیٹیل میں لوگ بات کر رہے ہیں کہ یہ نشستیں تو لائی گئی تھیں مقبوضہ کشمیر کے کیس کو اٹھانے کے لیے کہ حق خود ارادیت دینا ہے, پاکستان نے بھی اور بھارت نے بھی, اقوام متحدہ کی قرارداد ہے, تو اس کے مطابق جو ہے وہ سب کو ووٹ کا حق ملنا چاہیے, اور کشمیری فیصلہ کریں گے کہ انہوں نے بھارت کے ساتھ رہنا ہے, پاکستان کے ساتھ رہنا ہے, یا اپنا الگ ملک بنانا ہے. یہی اقوام متحدہ کے پاس آپشن یہی ہے نا, اور قرارداد یہی کہتی ہے کہ کشمیری ہی فیصلہ کریں گے اپنے مستقبل کا, نہ بھارت فیصلہ کرے گا نہ پاکستان فیصلہ کرے گا. تو اس لیے پاکستان نے ایک بڑا اچھا جیسچر دیا تھا کہ مقبوضہ کشمیر کی 12 مہاجرین کی نشستیں رکھ لی تھی پاکستان میں کہ جناب ہم یہاں پہ جو اسمبلی بنائیں گے اس کے اندر یہ جو 12 نشستیں ہوا کریں گی یہ نمائندگی کرے گی مقبوضہ کشمیر کی. تو اس کو بڑا اپریشیٹ کیا گیا تھا, نیت بری نہیں تھی جب یہ کام کیا گیا. لیکن ہوا کیا, وقت کے ساتھ ساتھ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے ان سیٹوں کو آزاد کشمیر میں حکومتیں بنانے اور گرانے کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیا. یعنی وہ جو بندوق آپ نے خریدی دشمن کے خلاف وہ اپنوں کے اوپر ہی تان دی گئی. وہ ہتھیار جسے انڈیا کے خلاف استعمال کرنا تھا وہ کشمیریوں کے خلاف استعمال ہونا شروع ہو گیا. اب یہ 12 بندے باہر سے جیت کر آتے, ان میں سے 8-9 بندے جو ہیں وہ وزیر بن جاتے, اور آزاد کشمیر کا پورا نظام جو ہے وہ ایک آفیسر بیٹھ کے, ایک فوجی آفیسر بیٹھ کے وہ چلا لیتا تھا انہی بندوں کے ذریعے سے. جب دل کیا حکومت بنا دی, جب دل کیا حکومت گرا دی. تو یہ ایک بڑا المیہ تھا ان 12 نشستوں کے ساتھ. لوگوں کو جب سمجھ آئی انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے ان کو ہٹا دیں آپ بیچ میں سے, کیونکہ ان کے جتنے عوامی مطالبات سامنے آئے یہ نشستیں ان کے راستے میں رکاوٹ بن جاتی تھی, ان پہ بیٹھے ہوئے وزراء رکاوٹ بن جاتے تھے. وجہ کیا تھی, انہوں نے کشمیریوں سے ووٹ ہی نہیں لینا تھا. یہ آزاد کشمیر کے لوگوں سے ووٹ نہیں لیتے تھے, یہ تو لاہور میں, پشاور میں, یہ ادھر راولپنڈی میں, یہ یہاں سے ووٹ لے کر آتے تھے نا. تو جب یہ ووٹ یہاں سے لے کر آتے تھے تو انہیں اس بات کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی تھی کہ آزاد کشمیر کے لوگ ان کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں. تو جو انہیں حکم دیا جاتا تھا یہ اپنی وزارت کے اندر وہی فیصلہ کر دیتے تھے, وہی نوٹیفیکیشن جاری کر دیتے تھے. تو آزاد کشمیر کے لوگ سر پکڑ کے بیٹھ جاتے تھے کہ بھئی ان کو کیسے قابو کریں. تو انہوں نے تنگ آ کر کہا جناب یہ سیٹیں ختم کر دیں, آپ ہمیں نہیں چاہیے. اب اس کا ایک حل تھا بڑا اچھا, وہ یہ کہ آپ ان سیٹوں کو بالکل رکھیں, سمبولیکلی رکھیں کہ جناب یہ سیٹیں موجود رہیں گی, یہ اسمبلی میں آ کر بیٹھے گی بھی, لیکن حکومت بنانے میں اور حکومت گرانے میں ان کا کبھی کوئی کردار نہیں ہوگا. ہاں بین الاقوامی سطح پہ جو جموں کشمیر کا مقدمہ ہے یا مقبوضہ کشمیر کے معاملات ہیں ان میں ان کو آگے آگے رکھا جائے, اس کے اوپر انٹلیکچوئل قسم کے لوگ لائے جائیں جو بین الاقوامی فورمز کے اوپر جا کے کشمیر کے مسئلے کو اٹھائیں. تو یہ بڑا اچھا جیسچر ہو جاتا کہ آپ کا مقصد بھی حل ہو جاتا اور کشمیریوں کو ان کا حق بھی مل جاتا. لیکن کشمیری اب اس حق کے لیے جب کھڑے ہوئے تو اسٹیبلشمنٹ کو لگا کہ ان کی بالادستی چیلنج ہو گئی, اور پھر اس کے بعد راولا کوٹ میں جو کچھ ہوا وہ آپ نے دیکھا. کوئی یہ اندازہ نہیں کر رہا تھا کہ اتنی بڑی تعداد میں لوگ اکٹھے ہوں گے. اب لوگ بہت بڑی تعداد میں موجود ہیں, ہر قافلے کے ساتھ ہزاروں لوگ ہیں. سرکاری رپورٹ کے مطابق ان کی تعداد 25,000 سے زائد بتائی جا رہی ہے. سرکاری رپورٹ جو ہے نا وہ تعداد کم کر کے بتاتی ہے ہمیشہ, یہ ہم سب جانتے ہیں. تو اگر سرکاری رپورٹ 25,000 بتا رہی ہے تو پھر آپ اندازہ لگا لیں کہ اصل میں یہ تعداد کتنی بڑی ہوگی. کشمیری بڑی تعداد میں نکلے ہیں, یہ بات تو ثابت ہو گئی ہے. اور کشمیری اب پیچھے ہٹنے کے لیے تیار بھی نہیں, کیونکہ بڑا چارج ماحول ہے. میں نے کچھ تقاریر سنی ہے, بات چیت سنی ہے, کچھ چیزوں پہ مجھے اعتراض بھی ہے. یعنی دیکھیں نفرت جب پھیلائی جاتی ہے نا تو وہ بہت تیزی سے پھیلتی ہے, اس کی یہ خصوصیت ہوتی ہے. اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے اپنے ٹاؤٹوں کے ذریعے گزشتہ چند دنوں میں جو نفرت پھیلائی ہے وہ اب کشمیر میں دکھائی دے رہی ہے, جیسے بلوچستان میں نفرت پھیلائی گئی تھی. دیکھیں یہ بڑا آسان ہوتا ہے کسی کو غدار کہہ دینا, لیکن اس کی قیمت آپ کو نسلوں تک چکانی پڑتی ہے. آپ تو ڈھیلے منہ کے ساتھ بیٹھ کے کہہ دیتے ہیں کہ یہ غدار ہے, یہ انڈیا کا ایجنٹ ہے, یہ را کا ایجنٹ ہے, یہ جناب پاکستان کا دشمن ہے, بڑے آرام سے آپ کہہ دیتے ہیں. وہ آدمی اس وقت شاید برداشت بھی کر لیتا ہے,
لیکن یہ چیزیں نسلوں تک پیچھا کرتی ہیں. آپ بلوچستان میں دیکھیں آپ کے ساتھ کیا ہوا, یہی ہوا. آپ پشتونوں کے ساتھ دیکھیں آپ نے کیا کیا, اس کا جواب کیا ہے. آج آپ اسی چیز کا سامنا کر رہے ہیں. بنگلہ دیش میں آپ نے کیا کیا, وہاں پہ بھی آپ نے یہی کیا, اس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے. تو جہاں جہاں پہ آپ نے نفرت کی آگ لگائی وہ آپ کے گھر تک آئی, اور یہ آگ بھی آپ کے گھر تک آ جائے گی اگر ابھی آپ نہیں سمجھے گے تو. پاکستان کا دشمن ڈکلیئر کر دیتے ہیں, را کا ایجنٹ کہہ دیتے ہیں, غدار وطن کہہ دیتے ہیں, بڑے ڈھیلے منہ کے ساتھ کہہ دیتے ہیں, لیکن لوگوں کو جو تکلیف ہوتی ہے آپ نفرت کی مستقبل کے لیے ایک آگ لگاتار آپ جلا دیتے ہیں. اور یہ کھیل پاکستان میں سب سے زیادہ ہمیشہ ہماری پنجاب کی سیاسی جماعت نون لیگ نے اور پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے کھیلا ہے, کیونکہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ میں زیادہ تر لوگ پنجاب سے ہی ہوتے ہیں, اور ایک نون لیگ جو ہے وہ پنجاب کی ایک پولیٹیکل پارٹی ہے, اور نون لیگ نے ہمیشہ نفرت کا کارڈ کھیلا ہے. کبھی جاگ پنجابی جاگ کا انہوں نے نعرہ لگایا, کبھی انہوں نے پنجاب کے نام کے اوپر سیاست کی, کبھی نفرت پھیلائی, کبھی سندھیوں کو کمتر کہا, کبھی انہوں نے مہاجروں کے خلاف آگ اگلی, کبھی انہوں نے بلوچوں کو بہت برا بھلا کہا, کبھی پشتونوں کے خلاف نفرت کی آگ جلائی, اب کشمیریوں کے خلاف جو ہو گئے. تو پورے پاکستان کو یہ کیا چاہ رہے ہیں؟ یہ پنجاب کی میں عوام کی بات نہیں کر رہا, پنجاب کے لوگ بہت بڑے دل والے ہیں. یہ تمام قومیتیں پنجاب میں بڑے پیمانے پر آ کر رہتی ہیں, اور بالکل ایسے رہتے ہیں بیچ میں گھل مل کر, کوئی پوچھتا بھی نہیں ہے. لیکن اس پولیٹیکل پارٹی نے نفرت کی ایک آگ ہمیشہ لگائی ہے, پی ایم ایل این نے, اور اب کشمیریوں کو اسی آگ میں جلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایک طرف پاکستان پیپلز پارٹی کو ناظرین آگے کیا ہوا, لیکن ہاں ایک چیز میں آپ کو پہلے بتاؤں کہ اب پیپلز پارٹی جو ہے نا, اس نے کیٹیگوریکلی کہہ دیا ہے کہ اگر تو الیکشن آپ نے کروانے ہیں جولائی میں تو پھر آپ یہ آپریشن والا ڈرامہ بند کریں. اگر آپ نے ان لوگوں کو مارا تو ہم الیکشن لڑنے کے لیے آزاد کشمیر میں داخل بھی نہیں ہو سکیں گے, اپنے حلقوں میں جانا عذاب ہو جائے گا, کیونکہ یہ ہر علاقے سے لوگ نکل کر آئے ہوئے ہیں. بلکہ فیصل راٹھور نے تو غالباً یہ پیغام بھی میرے ایک سورس کے مطابق یہ پہنچا دیا بلاول وغیرہ کو کہ میں تو اپنے حلقے میں بھی نہیں جا پاؤں گا, جو صورتحال اس وقت پیدا کر دی گئی ہے, اور وہ ویسے بھی اسلام آباد میں بیٹھے ہیں. تو اب وہ مذاکرات کے لیے پیپلز پارٹی کو آگے کیا ہوا کہ ٹھیک ہے آپ منائیں ان کو, اگر بات چیت ہو سکتی ہے. پی ایم ایل این نے جو ہے اب یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ کھیل رہے ہیں. پی ایم ایل این کہہ رہی ہے غدار ہے, انڈیا کے ساتھ ملے ہوئے ایجنٹ ہیں, را کے ایجنٹ ہیں. پی ایم ایل این یہ کہہ رہی ہے, پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے نہیں ہمارے لوگ ہیں, پیارے لوگ ہیں, ناراض لوگ ہیں, ان کے مطالبات ہیں, بیٹھیے ان کے ساتھ بات کرتے ہیں. لیکن بیچ میں وہ دونوں ملے ہوئے ہیں, یہ گڈ کاپ اور بیڈ کاپ کھیل رہے ہیں. جبکہ اسٹیبلشمنٹ اپنی حکمت عملی کے اوپر عمل درآمد کر رہی ہے کہ جتنا پریشر بڑھا سکتے ہیں پریشر بڑھائیں, گرفتاریاں, بندوں کو زخمی کرنا, لوگوں کے اوپر اٹیک کرنا, کریک ڈاؤن کرنا, وہ ان چیزوں کے ساتھ ایک دباؤ بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو تینوں اپنی اپنی جگہ پہ اپنا اپنا زور لگا رہے ہیں. اچھا, یہ جو ابھی مذاکرات کے لیے دعوت دی گئی ہے, کچھ رابطے بھی ہوئے ہیں جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے کچھ لوگوں سے اور کچھ برطانیہ میں بیٹھے ہوئے لوگوں سے. جو آزاد کشمیر کی حکومت ہے ان کے لوگوں نے رابطے کیے, فیصل راٹھور کی حکومت نے. تو چند مطالبات سامنے آئے ہیں, جو مطالبات عوامی جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے دیے ہیں, اور یہ مطالبات میں آپ کو بتا دیتا ہوں, اس میں ایک سٹیٹمنٹ ہی کافی ہے. اس میں جو سٹیٹمنٹ ہے وہ سردار عمر نذیر کشمیری کا ہے, جنہیں گولیاں لگی ہیں. وہ زخمی ہونے کے باوجود آئے اور انہوں نے آ کر اپنے لوگوں سے خطاب بھی کیا, بڑی ہمت دکھائی انہوں نے. ابھی چند دن پہلے انہیں گولیاں لگی ہیں, اس طرح آ جانا, بہت باہمت نوجوان ہے راولا کوٹ کا. تو انہوں نے کہا جی ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں, لیکن اس سے پہلے جو کالعدم قرار دیا گیا اس کا نوٹیفیکیشن منسوخ کیا جائے, واپس لیا جائے. ایف سی, پی سی اور رینجرز کا انخلا کیا جائے. یعنی جو اسلام آباد سے پولیس آ گئی ہے, رینجرز آ گئی ہے, یہ ایف سی آ گئی ہے, ان ساروں کو جو ہے وہ وہاں سے نکال دیا جائے, آزاد کشمیر سے یہ واپس جائیں. شہداء کی میتیں ہمارے حوالے کی جائیں. جتنے لوگ شہید ہو گئے ان کی میتیں جو سیکورٹی فورسز نے کنٹرول میں لے لی ہیں کہ جب ان کے جنازے پڑھائے جائیں گے تو بڑی تعداد میں لوگ اکٹھے ہو جائیں گے, تو وہ سیکورٹی فورسز نے جنازے واپس کرنے ہو, کہہ رہے ہیں جی یہ جنازے ہمارے حوالے کیے جائیں. زخمیوں کو علاج معالجے کی سہولت دی جائے, ان اسپتالوں کو نارملائز کیا جائے, اور کمیٹی کے دیگر مطالبات پر عمل درآمد کیا جائے. عمر نذیر کشمیری. اب جو ایک میکینزم بن رہا ہے وہ یہ بن رہا ہے کہ کشمیری بیٹھیں گے احتجاج پہ جبکہ مذاکرات شروع ہو جائیں گے, اور ان مذاکرات میں کچھ حد تک بات چیت ہو بھی رہی ہے. اور مذاکرات میں سب سے پہلی چیزیں جو مذاکرات کو شروع کرنے کے لیے جو پہلی شرائط ہے کہ ہم بیٹھتے ہیں, ٹھیک ہے, سب سے پہلے آپ یہاں سے سیکورٹی فورسز کو ہٹائیں, نمبر 1. نمبر 2, لاشیں واپس کریں. نمبر 3, آپریشن فوری طور پہ بند کریں. اور یہ جو کالعدم قرار دیا گیا جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کو, یہ معاملہ واپس لیں اور مقدمات بھی ختم کریں, چیزوں کو نارملائز کریں, ہم بیٹھ کے آپ سے بات کرتے ہیں. تو یہ چیزیں تو حکومت کو پہلے کرنی پڑیں گی اگر تو وہ بیٹھ کر بات کرنا چاہتے ہیں.
अब बैठकर बातचीत सिर्फ इस सूरत में होगी कि कश्मीरी अपना दबाव बरकरार रखें, क्योंकि जब तक ये बैठकर बातचीत होती रहेगी कश्मीरियों को सड़क पे बैठना पड़ेगा। और सड़क पे बैठना मुश्किल तो होता है, लेकिन यहां कश्मीर में इतना मुश्किल इसलिए दिखाई नहीं दे रहा क्योंकि जो कश्मीरी अवाम है वो सारे के सारे सपोर्ट कर रहे हैं अवामी एक्शन कमेटी को, और लोग अपने घरों से खाने पकाकर ले आते हैं, अपने घरों से फैसिलिटेट करते हैं, इन लोगों को मेहमान के तौर पे ले जाते हैं। ना वॉशरूम का ज्यादा कोई मसला हो रहा है, ना खाने पीने का ज्यादा मसला हो रहा है। देखिए, इश्यूज होते हैं जब अपने घर से, अपने इलाके से आप दूर जाते हैं, बाहर जाते हैं, तो आप रूटीन के मुताबिक अपनी तमाम चीजें नहीं कर सकते, लेकिन इसके बावजूद मकामी अफराद जहां जहां पे ये लोग जा रहे हैं, गुजर रहे हैं, वो इनको फैसिलिटेट कर रहे हैं, वो इनको खाने पीने की चीजें दे रहे हैं, इनके खाने पीने का, इनके रहने का, इनके वॉशरूम का, इन चीजों का ख्याल रखा जा रहा है। इसके बगैर तो ये सर्वाइव ही नहीं कर सकते। तो अगर ये लोग अगले चंद दिनों तक सड़कों पर बैठने के लिए तैयार रहे और ये बैठे रहे और उनकी तादाद ऐसे ही बढ़ती रही जैसे अभी बढ़ रही है, तो फिर मुज़ाकरात के अलावा और कोई रास्ता नहीं होगा और पीपल्स पार्टी को गुड कॉप के तौर पे फिलहाल आगे किया गया है। अब एक खबर यह भी आ रही है कि इलेक्शन मुलतवी कर दिया जाएगा, यानी अगर मुज़ाकरात नहीं होते, कोई कामयाबी नहीं मिलती और हार्ड स्टेट यही काम इसी तरीके से करती है कि हमने हार्ड स्टेट ही रखनी है, हमने जैसे मुरीदके में घेर के लोगों को मार दिया था, जैसे डी चौक में लोगों को घेर के मार दिया था, जैसे खामनाई की शहादत के बाद पाकिस्तान में एहतजाज हुआ और 30 के करीब लोग वहां शहीद हो गए थे, तो इसी तरीके से बहुत मुमकिन है कि यहां पे भी एक बड़ा क्रैकडाउन मजीद कर दिया जाए, लोगों को कुचला जाए ताकत से, तो उस सूरत में फिर इलेक्शन मुलतवी कर दिए जाएंगे। ये डिमांड पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने की है और वहां पे फड्डा इस बात पे पड़ा हुआ कि आपने जो एडमिनिस्ट्रेटर लगाना है ना, वो पीपल्स पार्टी का लगाना है बंदा। यानी अगर आप इमरजेंसी लगाते हैं या आप इलेक्शन मुलतवी करते हैं तो आपने पीपल्स पार्टी का बंदा जो है वो कंसिडर करना है, हमारा बंदा लगना चाहिए, आजाद कश्मीर के अंदर पीएमएलएन का बंदा नहीं लगना चाहिए। अब इस किस्म की चीजें भी अंदर खाते डिस्कस हो रही हैं। बहरहाल ये मुज़ाकरा चल रहे हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ और सदर जरदारी वो इन चीजों से बिल्कुल ही इररेलेवेंट है, यानी जो बड़े बड़े मुमालिक हैं या इनके जो बैरूनी आका हैं वो एक छींक भी मारे तो ये फौरी तौर पे में सदके वारी हो जाते हैं, ये फौरी तौर पे वहां स्टेटमेंट जारी करना शुरू कर देते हैं, फौरी तौर पे उनके जूते पॉलिश करना शुरू कर देते हैं। पूरी दुनिया में सालसी के लिए ये मारे मारे फिरते हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तानी अवाम के साथ एक फड्डा पड़ गया है चंद मुतालबात को लेकर और यहां पे ये सालसी नहीं कर पा रहे। यानी दुनिया के मामला हम हल करवाएंगे, दुनिया के हर मामले के अंदर हम जाके घुसेंगे और हम जाके वहां कहेंगे जनाब हम सालसी के लिए आ गए हैं, आप हमारे ऊपर रख के अपने जो भी आपने बयान देने आप दें, हम हर चीज अब्जॉर्व कर देंगे। तो दुनिया में जाएंगे हम ये करेंगे, लेकिन पाकिस्तान के अंदर अपने लोगों से बातचीत के लिए किसी किस्म की गुंजाइश नहीं है। यहां पे अक्कड़ है और बात सिर्फ एक ही है ना, वो अक्कड़ भी सिर्फ इसलिए है कि जाती मफाद है, मफाद को छोड़ना नहीं चाहता, दिहाड़ियां बहुत बड़ी हैं। सोहेल बड़ाइश साहब ने नाज़रीन ने कॉलम लिखा, उस पर मुझे बहुत सारे दोस्तों ने मैसेजेस किए कि जनाब आपका इस पर क्या ख्याल है। वड़ाइश साहब ने कहा कि यार ये वाली कंपनी भी नहीं चलेगी, ये शहबाज शरीफ वगैरह की हुकूमत पर उन्होंने टका के तनकीद की, दबाव, ये सिर्फ दबाव डाला और कुछ भी नहीं है। एस्टेब्लिशमेंट हल्का फुल्का दबाव रखना चाहती है और कुछ भी नहीं है। कहीं नहीं जा रही है हुकूमत। आसिम मुनीर साहब की इंश्योरेंस पॉलिसी है शहबाज शरीफ की हुकूमत, ये बात आप लोग सब अपने ज़हन में रखें, क्योंकि अभी उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान में पूरा धांधला करवा के पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन को हुकूमत बनाकर दी है। अभी कश्मीर के अंदर ये 12 नशिस्तों का मामला क्या है कि पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन को दोबारा यहां पे हुकूमत बनाकर देनी है। ज़िमनी इंतखाबात जो है वो सारे के सारे पीएमएलएन को जितवाए जा रहे हैं, पीपल्स पार्टी को जितवाए जा रहे हैं। तो क्या ये हुकूमत खत्म करके इलेक्शन की तरफ जाएंगे? सवाल ही पैदा नहीं होता कि ये हुकूमत खत्म करके इलेक्शन की तरफ जाएंगे। अगर इस हुकूमत को लिंगर ऑन करना पड़ा तो ये लिंगर ऑन भी कर जाएंगे। आसिम मुनीर साहब की इंश्योरेंस पॉलिसी है इस हुकूमत में। सोहेल बड़ाइश साहब का कॉलम सिर्फ एक मासूमियत है जो इन्हें कहानी सुनाई गई, इन्होंने आगे से उसको अपने अल्फाज का लिबादा उड़ा के कौम के सामने रख दिया। कहीं नहीं जा रही है हुकूमत, ये एक दूसरे की इंश्योरेंस पॉलिसी है, इन्होंने एक दूसरे के साथ ही चलना है। आसिम मुनीर साहब ने इन सारों को बचाना है और इन सारों ने आसिम मुनीर साहब को बचाना है और इन्होंने मिलकर इमरान खान साहब को जेल के अंदर बंद रखना है और इनके पास रास्ता ही कोई नहीं है। नाज़रीन, एफसी के एहलकारों के ऊपर पेशावर में अटैक हुआ और एक इंतहाई अफसोसनाक वाकया हुआ जिसमें 6 एफसी के एहलकार पेशावर में एक चेक पॉइंट के ऊपर शहीद कर दिए गए और 8 एफसी के एहलकार जो है वो यरगमाल बनाकर दहशतगर्द अपने साथ ले गए। अब उनको छुड़वाने के लिए अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई, यानी लगभग 24 घंटे होने वाले हैं जब आप ये वीडियो सुन रहे हैं, मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं। एफसी के एहलकारों को छुड़ाने के लिए, बल्कि इससे ज्यादा टाइम हो गया, उनको छुड़ाने के लिए अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई। वो कहां है? पाकिस्तान में। उन्होंने कहां से अगवा किया? पेशावर से किया। क्या वो अफगानिस्तान जा सकते हैं? नहीं, वो तो सारा बॉर्डर सील है, वो तो बंद है। और इतने लोगों को यरगमाल बना के अफगानिस्तान कैसे ले जाया जा सकता है?
تو یہ بڑا سوال پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان کی سرزمین کے اندر پاکستان کی اپنی سیکورٹی فورسز بے یار و مددگار چھوڑ دی جاتی ہیں۔ اس سے پہلے بھی اس طرح کے واقعات ہوئے تو اپنے لوگوں کو ایسا لگا کہ ڈسون کر دیا گیا۔ جو فوجی بیچارے چھٹی پہ جا رہے ہوتے ہیں یا ایف سی والے چھٹی پہ جا رہے ہوتے ہیں، جب وہ شہید ہو جاتے ہیں کسی ٹرین کے دہشت گردی کے واقعے میں یا کسی بس کے دہشت گردی کے واقعے میں، تو بعد میں اس کو اون نہیں کیا جاتا، یہ کہا ہی نہیں جاتا کہ یہ سیکورٹی فورسز کے لوگ تھے۔ تو یہ بہت انفارچونیٹ ہے، اپنے لوگوں کو اون کرنا چاہیے۔ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے میں یہ لگے ہوئے ہیں، اپنے اپنے اقتدار کو بچانے میں لگے ہوئے ہیں، اور خیبر پختونخوا جل رہا ہے، بلوچستان جل رہا ہے، وہاں کا وزیر اعلیٰ ان کے ساتھ مل کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کارروائی ڈال رہا ہے اور پورا صوبہ جل رہا ہے، اور یہاں کا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ ان کے ساتھ ایک الگ ٹسل میں لگا ہوا ہے، کبھی ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچتے ہیں، کبھی اپنی اپنی حکومت بچاتے ہیں، اور ایجنسیاں اس کام پہ لگی ہوئی ہیں کہ عمران خان کو جیل میں کتنا عرصہ مزید رکھا جا سکتا ہے اور اس کی پارٹی کے ٹکڑے بکھڑے کیسے کیے جا سکتے ہیں۔ یعنی اسٹیبلشمنٹ نے نا اس مرتبہ ایک پولیٹیکل پارٹی کا، ویسے تو ہمیشہ سے پولیٹیکل پارٹی کا رول پلے کیا ہے، اور ایک ایسی پولیٹیکل پارٹی جس میں اقتدار کی بہت بھوک ہے، بہت خواہش ہے، اور وہ اقتدار سے باہر اپنے آپ کو نہیں رکھ سکتے، وہ اپنی کٹ پتلیوں کے ذریعے سے ہمیشہ اقتدار میں رہتے ہیں اور منافع کماتے ہیں۔ تو آج بھی وہ یہی کر رہے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔